अस्सलामुअलैकुम। कैसे हैं प्यारे बच्चों। हमने क्लास 8 की जियो की बुक स्टार्ट की हुई है और उसका हमने पहले चैप्टर के शॉर्ट क्वेश्चन आंसर कंप्लीट कर लिए हैं। तो आज की वीडियो में हम लॉन्ग क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे। तो सबसे पहला लॉन्ग क्वेश्चन है, कुछ अहम बहर की खसूसियत पर बहस करें। तो जैसे आप जानते हैं कि दुनिया में कुल 5 बहर हैं। तो सबसे पहला बहर है बहरुल काहिल है। ये दुनिया के सबसे बड़ा बहर है। इसका रकबा तकरीबन 166 मिलियन मुरब्बा किलोमीटर है और इसकी औसत गहराई तकरीबन 4280 मीटर है। बहरुल काहिल 4 बरआज़मों पर फैला हुआ है। इसके मगरब में एशिया और ऑस्ट्रेलिया, मशरक़ में शमाल और जनूबी अमेरिका के दरमियान में वाक़ है। खत्ते इस्तवा से शुरू होकर ये बिलतरतीब शुमाल और जनूब में आर्कटिक और अंटार्कटिक दोनों हलकों से आगे तक फैला हुआ है। ये बड़े पैमाने पर हारी बहर है। नहर पनामा दुनिया के अहम तरीन तजारती रास्तों में से एक है जो बहरुल काहिल को बहर ओकियानूस से जोड़ती है। बहरुल काहिल के बाद दूसरा सबसे बड़ा बहर बहर ओकियानूस है। बहर ओकियानूस दूसरा बड़ा बहर है। इसका रकबा तकरीबन 82 मिलियन मुरब्बा किलोमीटर है और उसकी औसत गहराई तकरीबन 3900 मीटर है। ये दुनिया का सबसे अहम और मसरूफ़ तरीन तजारती रास्तों में से भी एक रास्ता है। बहर ओकियानूस भी 4 बरआज़मों के दरमियान वाक़ है, जिसके मगरिब में शमाली और जनूबी अमेरिका, मशरक़ में यूरोप और अफ्रीका है। खत्ते इस्तवा से शुरू होकर ये बिल तरतीब शुमाल और जनूब में आर्कटिक और अंटार्कटिक दोनों दायरों से आगे तक फैला हुआ है। इस बहर की नुमायाँ जो खसूसियत है, इसके वसत में पाए जाने वाली पहाड़ी सिलसिला है जो कशरी प्लेटों की एक दूसरे से मुखालफत सीमत में हरकत की वजह से मैग्मा के बाहर आने की वजह से वजूद में आया। इसके बाद तीसरा बड़ा बहर है जी बहर हिंद। इसका रकबा तकरीबन 73 मिलियन मुरब्बा किलोमीटर है। इसकी औसत गहराई तकरीबन 3900 मीटर है। ये मगरिब में अफ्रीका, शुमाल में एशिया, मशरक़ में ऑस्ट्रेलिया और जनूब में अंटार्कटिक समंदर के दरमियान वाक़ है। ये नहर सुएज़ की तमीर की वजह से मगरबी और मशरक़ी निसफ़ कुरा के दरमियान एक अहम तजारती रास्ता बन गया जो बहर हिंद के ज़रिए बहर अहमर को बहर रूम से जोड़ती है। बहर हिंद कई मुनफरिद किस्म के जानवरों का घर है, जिनमें समंदरी कछुए, शार्क, समंदरी सांप, डोगोंग और वेल्स शामिल हैं। नंबर 4 पे आएगा बहर मुजमद जनूबी। ये दुनिया का चौथा सबसे बड़ा बहर है। ये अंटार्कटिका सर्कल में वाक़ है। अंटार्कटिका बरआज़म तक फैला हुआ है। ये तकरीबन 22 मिलियन मुरब्बा किलोमीटर के रकबे पर मुहित है और इसकी औसत गहराई तकरीबन 3200 मीटर है। बहरुल काहिल और बहर ओकियानूस बहर हिंद के साथ इसकी कोई अलग सरहद नहीं। इंतहाई ठंडा पानी और बहुत बड़े बर्फ़ के पहाड़ इस समंदर की खसूसियत है। नंबर 5 में और आखिरी है बहर मुजमद शुमाली। बहर मुजमद शुमाली कुतुब शुमाली के गिर्द वाक़ है। इसका रकबा तकरीबन 15 मिलियन मुरब्बा किलोमीटर है, जिसकी औसत गहराई तकरीबन 1200 मीटर है। कम गहरा पानी, कम नमकियात और सतह पर बर्फ़ जमी इस समंदर की खसूसियात हैं। सवाल नंबर 2 है, समंदरों की अहमियत की वजाहत करें। समंदरों की अहमियत, ज़मीन पानी की दुनिया है। ज़िंदगी ज़मीन पर पानी के बहुत बड़े ज़हार की मौजूदगी की वजह से अपने वजूद की मरहून मिन्नत है। ये ज़मीन को निज़ाम शमसी के दीगर सियारों से मुनफरिद बनाता है। समंदरों की अहमियत का खुलासा दरअसल नुकात से लगाया जा सकता है। नंबर 1 है, समंदरों में लहरों और समंदरी ताकत की बड़ी सलाहियत है। नंबर 2 पे है, सियाहत की वजह से समंदरों की इक़्तिसादी अहमियत है, ख़ास तौर पर जजीरे वाले ममालिक जैसे श्रीलंका। नंबर 3 पे है, समंदर नमकियात जैसे तेल, गैस और नमक का ज़रिया है। नंबर 4 पे है, समंदर मछलियों का भरपूर ज़रिया है। 5, समंदर आलमी शाहराहें हैं। तेल, मादनियात, अशियाए सार्फ और खुराक की नकलो हमल समंदरों के ज़रिए ही होती है। नंबर 6 पे है, फाइटोप्लांटिक एक खुर्दबीनी पौधा है। बुनियादी तौर पर ये छोटे छोटे जानदार इसी तरह काम करते हैं जैसे दरख्त के पत्ते ज़मीन पर करते हैं। फाइटोप्लांटिक कार्बन डाइऑक्साइड गैस जज़ब करता है और ऑक्सीजन जारी करता है। उसके बाद 7 पे है, बहुत सी महलूकात समंदर पर इन्हिसार करती हैं और इन्हीं में ही रहती हैं। उसके बाद नंबर 8 पे है, समंदर हमारे सियारे पर जानदारों की कसरत का घर है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 3 है, समंदर खुराक के एक अहम ज़रिए के तौर पे कैसे काम करते हैं। इसका जवाब है, समंदर हमेशा से इंसान के लिए खुराक का ज़रिया रहे हैं, लेकिन अब तक बनी नौ इंसान की खुराक का सिर्फ 1% हिस्सा समंदर से आता है और इसमें ज़्यादातर मछलियाँ हैं। समंदर हमेशा से खुराक का एक अहम और काबिल एतमाद ज़रिया रहे हैं। इंसानी खुराक में समंदरी ग़ज़ा की अहमियत दुनिया भर में बहुत मुख्तलिफ होती है। समंदरों की तरफ से इंसानी माशरों को फराहम की जाने वाली अहम खिदमत में से हैं और एक खुराक की खिदमत है। लिहाजा मछली और आबी ज़राअत के वसाइल के इस्तेमाल को पायदार बनाया जाना चाहिए ताकि मुस्तक़बिल के फ़वाइद को महफूज रखा जा सके।
اس کے بعد سوال نمبر 4 ہے جی، ہمارے ماحول پر سمندری حیاتیاتی تنوع کے کردار کی وضاحت کریں۔ اس میں سمندری حیاتیاتی تنوع کا تعین اس لیے کیا جا سکتا ہے کیونکہ بحروں اور بحیروں میں مختلف قسم کی زندگیاں پائی جاتی ہیں۔ پائیدار ترقی کے لیے 3 بنیادی ستونوں کے لیے اس کی بہت اہمیت ہے۔ ہمارے ماحول میں سمندری حیاتیاتی تنوع کے کردار کو درج ذیل نکات میں زیر بحث کیا جا سکتا ہے۔ نمبر 1 ہے، سمندر دنیا کی حیاتیاتی تنوع کے مرکزی بینک ذخائر میں سے ایک ہے۔ یہ کرۂ ارض پر رہنے کے قابل جگہ کے تقریباً 90% سے زیادہ پر مشتمل ہے اور اس میں تقریباً 250,000 معلوم انواع ہیں۔ سمندر اور اس میں موجود زندگی سیارے کے ٹھیک کام کرنے کے لیے اہم ہے۔ جو ہم انسان سانس لیتے ہیں اس کا نصف آکسیجن فراہم کرتے ہیں اور ہر سال تقریباً 20% انسانی کاربن ڈائی آکسائیڈ گیس کو فضا میں خارج کرتے ہیں۔ ماہی گیری اور آبی زراعت کے شعبے کروڑوں لوگوں کی، خاص طور پر کم آمدنی والے لوگوں کی آمدنی کا ذریعہ ہیں۔ یہ خوراک کی حفاظت میں براہ راست اور بلا واسطہ حصہ ڈال رہے ہیں۔ اس کے بعد سمندری ماحولیاتی نظام دنیا بھر میں ساحلی کمیونٹیز کے لیے بہت سی خدمات مہیا کرتا ہے، ذریعہ معاش، صاف پانی، جنگلاتی مصنوعات وغیرہ۔ اس کے بعد لہٰذا کوئی بھی اس بات سے انکار نہیں کر سکتا کہ سمندر اور اس میں موجود حیاتیاتی تنوع ہمارے ماحول میں بڑا حصہ ڈال رہا ہے۔ اس کے بعد سوال نمبر 5 ہے، بحری روح کے اسباب کیا ہیں؟ بحری روح کے اسباب روح کی گردش کی اہم وجوہات درج ذیل ہیں۔ سمندر دائمی ہوائیں ہیں۔ سب سے پہلے روح کی گردش کی سب سے اہم وجہ دائمی ہوائیں ہیں۔ ہوائیں سمندر کے پانی کو اپنی عمومی سمت میں گردش کرنے پر مجبور کرتی ہیں۔ جیسے تجارتی ہوائیں مشرق سے مغرب کی طرف چلتی ہیں جبکہ مغربی ہوائیں مغرب سے مشرق کی طرف چلتی ہیں۔ یہ روحیں تجارتی ہواؤں کے تحت مشرق کی طرف بڑھتی ہیں اور مغربی ہواؤں کے تحت اس کے برعکس بڑھتی ہیں۔ اس کے بعد نمبر 2 پہ ہے، سمندری پانی کی نمکینیت۔ نمکیات کی تبدیلی بھی سمندر کے پانی کی گردش کا سبب بنتی ہے۔ خشکی میں گھرے چھوٹے سمندروں میں نمکینیت زیادہ ہونے کی وجہ سے پانی کی ثقافت کم اور زیادہ ہوتی ہے جبکہ کھلے اور بڑے سمندروں میں نمکینیت کم ہونے کی وجہ سے پانی کی ثقافت بھی کم ہوتی ہے۔ نمکینیت کا یہ فرق بھی روحوں کی گردش کا سبب بنتا ہے۔ اس کے بعد سمندری پانی کا درجہ حرارت۔ سمندری پانی کی حرکت کا ایک اہم سبب درجہ حرارت کا فرق ہے۔ خط استوا پر درجہ حرارت زیادہ ہونے کی وجہ سے سمندری پانی کی ثقافت کم ہو جاتی ہے جبکہ قطبی علاقوں میں درجہ حرارت کم ہونے کی وجہ سے سمندری پانی کی ثقافت زیادہ ہوتی ہے، لہٰذا خط استوا پر پانی اوپر اٹھتا ہے اور قطبی علاقوں میں پانی نیچے بیٹھا رہتا ہے جو بحری روح کے چلنے کا سبب بنتا ہے۔ اس کے بعد تنقیدی سوچ کے سوالات۔ سب سے پہلا سوال ہے، سمندری آلودگی کو کم کرنے کے لیے کچھ طریقے تجویز کریں۔ اس میں سب سے پہلا ہوگا پانی کم سے کم استعمال کریں تاکہ زیادہ بہاؤ اور گندا پانی سمندر میں نہ بہہ سکے۔ نمبر 2 پہ ہے، کم پلاسٹک اور دوبارہ قابل استعمال بیگ خریدیں اور استعمال کریں۔ اس کے بعد ہے، گاڑیوں کی آلودگی کو کم کریں، فضلہ اور کوڑا کرکٹ کو مناسب طریقے سے پھینکیں، ساحلوں کو صاف رکھنے کے لیے عوامی شعور پیدا کریں۔ دوسرا سوال ہے، ہم اپنے آبی وسائل کی پرواہ کیوں کرتے ہیں؟ زمین کا 71% حصہ پانی سے ڈھکا ہوا ہے۔ زمین پر موجود تمام پانی کا 97% حصہ نمکین پانی ہے جو پینے کے لیے موزوں نہیں ہے۔ زمین پر پانی کا صرف 3% حصہ ہی میٹھا ہے اور یہ صرف -5% پینے کے لیے دستیاب ہے۔ باقی 2-5% تازہ پانی برف کے کیپس اور گلیشیئر ماحول، مٹی یا زمین کی سطح کے نیچے بند ہے۔ بڑھتی ہوئی آبادی کے ساتھ زمین پر موجود تمام پانی کی اتنی کم موزوں مقدار موجود ہے، اس لیے ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم اپنے آبی وسائل کی دیکھ بھال کریں۔ اگر ہم اپنے آبی وسائل کی پرواہ نہیں کریں گے تو پانی کی قلت ہو جائے گی اور ہمارے گھروں میں پینے، زراعت اور بجلی پیدا کرنے کے لیے وافر پانی نہیں ہوگا اور یہ صحت کے بہت سے مسائل اور خوراک کی کمی کو بھی جنم دے گا۔ اس کے بعد سوال نمبر 3 ہے، ہم سمندری حیاتیاتی تنوع کو بچانے کے لیے کیا کر سکتے ہیں؟ سب سے پہلا ہے جی، حیاتیاتی تنوع کے تحفظ کے لیے میرین پارکس کا قیام ہونا چاہیے۔ پھر مچھلی پکڑنے کے تباہ کن طریقوں جیسے ٹرالنگ کو کم کریں، فوجی سونار کے استعمال کو کم سے کم کریں جو ویل اور دیگر سمندری میملز کو نقصان پہنچا سکتا ہے یا مار سکتا ہے۔ پھر اس کے بعد نمبر 4 پہ ہے، تحفظ کی کوشش کو شامل کر کے ماہی گیروں کو اپنی روزی روٹی برقرار رکھنے میں مدد کریں، پائیدار ماہی گیری کی فصل کو فروغ دیں۔ پھر اس کے بعد ساحلوں کو صاف رکھنے کے لیے عوام میں شعور پیدا کریں۔ پھر لاسٹ والا کوشچن ہے ہمارے پاس، ہم بجلی پیدا کرنے کے لیے سمندروں کا استعمال کیسے کر سکتے ہیں؟
تو ٹربائن کا استعمال کرتے ہوئے سمندری دھاروں اور لہروں سے بجلی پیدا کی جا سکتی ہے۔ ٹربائن میں بلیڈ ہوتے ہیں اور ایک قسم کے پروپیلر جو سمندری دھاروں کی طاقت سے موڑ سکتے ہیں۔ گھومنے والی ٹربائن ایک ہی جنریٹر سے منسلک ہوتی ہے۔ جیسے جیسے ٹربائن ایک پروپیلر کی طرح گھومتی ہے، گیئرز کا ایک سلسلہ روٹر کی طرح گردش کو بڑھاتا ہے، جس سے جنریٹر کو بجلی پیدا ہوتی ہے۔ تو یہ ہو جائیں گے ہمارے آج کے لانگ کوسچن۔ تو امید کرتے ہیں آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ تعالی نیکسٹ ویڈیو میں نیا چیپٹر لے کے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔